बंदूक का फायर अगर ज़मीन पर भी किया जाए तो उसकी आवाज़ से दरख्तों पर बैठे चरिंद परिंद उड़ जाते हैं और फिर वो कभी लौट कर वापस नहीं आते। हालांकि हदफ वो परिंदे नहीं होते, आपने बंदूक से फायर ज़मीन पर किया होता है। ऐसी कुछ आवाज़ों के बाद जहन से बड़े मंजर निकल जाते हैं और फिर वो जहन में कभी वापस नहीं आते। तो आज हमें सोचना चाहिए कि जब बच्चे का जहन बहुत वर्जिन हो, बिल्कुल मासूम हो, तो वो कौन सी आवाज़ें सुने कि जिसके बाद वो बड़ी आवाज़ों से, अच्छी आवाज़ों से दोस्ती करना चाहे। अहमद जावेद साहब फरमाते हैं, जहालत कड़वी लगने लगे, बस यही तो इल्म का जायका है। और मैं अपने बरखुरदार हुसैन को कहता हूँ, हाँ सैयद, कम इल्मी कम फहमी चल जाएगी, बदज़ौकी नहीं चलेगी। सैयद, बदज़ौकी कभी नहीं करनी चाहिए। तो अब जो नज़में हम अपने बच्चों को सुनाते हैं वो बेबी शार्क वाली, वो खौफ आता है उनको सुनने के बाद, क्योंकि नज़में देखना सिखाती हैं, देखते रहना नहीं। हैरत होती है कि बच्चे 12-12 दफ़ा वो नज़म पीछे करके सुनते हैं और हिप्नोसिस की सतह पर बस वो एक बैकग्राउंड म्यूज़िक की तरह सुनते हैं और वो नज़में उनके जहन को वही बंदूक की आवाज़ों से ऐसा मानूस कर देती हैं कि याद रखिएगा, कब्रिस्तान में भी तो कुछ आवाज़ें होती हैं लेकिन वहाँ ज़िंदगी का नामो निशान नहीं होता। या वो जो शोर गुल की पहल चल रही होती है बाज़ारों के अंदर, छोटी छोटी आहटें लाइब्रेरी में होती हैं, फिर वो उससे दोस्ती नहीं कर पाती। तो बच्चों को उन आवाज़ों की आदत डालिए, सफ़े बदलने की, परिंदे की, अच्छी आवाज़ों की, और ख़ुसूसन वो नज़में जो बच्चों के जहनों को मुतारिफ़ कराएं कि लामुतनाही क्या होता है। अहमद जावेद साहब फरमाते हैं, कम उम्री में बच्चे को अगर परी का तसव्वुर मिल जाए तो वो हकीकत के हाथों मारा नहीं जाता और जहन कुंद नहीं कभी भी होता। क्यों? हकीकत तो परख ही लेगा। हकीकत को आप जहन को म्यूट भी रखें तो एम्पिरिकली आँख, हवा से खमसा, तब भी तो लम्स ले रहे हैं, देख रहे हैं। जहन बिल्कुल पीछे रुका भी हुआ, कहीं ना कहीं तो एक होगा। ज़्यादा बड़ा माजरा, ज़्यादा बड़ा मामला, ज़्यादा बड़ा मौज़ा तो ये है ना कि भाई हम बच्चों को वो मखलूक भी मुतारिफ़ कराएं जो हकीकत में नहीं, लेकिन उन मखलूक को, उन बातों को, उस परी को, उस धनक को, उस कौसे कज़ा को जहन में रखने से पता चले कि बच्चे के जहन में वुसअत हो रही है। आज ऐसी दो नज़मों का मुआजना आपके सामने मैं पेश करने वाला हूँ। एक बेबी शार्क का वो रेपिटेटिव साउंड, जिसके ऊपर आप ज़रूर मुझे बताइए कि उसमें से क्या निकलेगा। यानी कि वो मौसीकी की हद पर भी अच्छी मौसीकी नहीं जो बच्चे के जहन को जिससे मानूस हो जाना चाहिए, या बच्चे के जहन को जिससे दोस्ती कर लेनी चाहिए। बेबी शार्क जैसी नज़में सिर्फ हाफजे पर दस्तक देती हैं, वो उनकी गूंज शऊर की महफिल तक नहीं पहुंचती, और सबसे बढ़ के कि बच्चे के जहन को हिप्नोसिस करती हैं और जहन ने नए नए रंग रंगीले नित नए लामुतनाही बड़े बड़े तसव्वुरात जो अपने अंदर महफूज करने होते हैं, जिसकी बुनियाद पर उसने बड़ा आदमी बनना होता है, कायनात से टकराना होता है, उसके हाथ से निकल चुके होते हैं। उसका जहन में वो डरावनी आवाज़ें, वो बदज़ौक़ आवाज़ें घर कर लेती हैं। मेरी रीसेंट टेड टॉक में वहाँ पे डॉक्टर नजीबा भी मौजूद थी, तो उन्होंने कहा कि अब वो माशाल्लाह पीएचडी डॉक्टर और लिटरेचर में इतना बड़ा नाम, तो उन्होंने कहा कि मैं आज भी वो बचपन की नज़्म नहीं भूली जिसने मेरे जहन को लामुतनाही मुतारिफ़ कराया, और वो नज़म थी निंदियापुर, जिसमें दूर से दूर के मुकाम को याद कराया जाता था। अब आज अगर आप बच्चे को कहें भाई दूर से दूर, अब बताएं उसको अपने जहन में जो दूर का मुकाम रखा हुआ है उससे दूर के लिए जहन की दीवार को सरकाना पड़ेगा। और बेबी शार्क को सुनते हुए दो कान और एक ऐसा जहन चाहिए जिसके अंदर प्रोसेसिंग की किसी किस्म की आदत ना हो, तभी वो उसको बार बार सुन पाएगा और हाफजे में ठोंसता चला जाएगा। और ऐसी आंखें फाड़ के, जैसा मैंने पहले कहा कि नज़में देखना सिखाती हैं। बाद में जब आप कायनात को देखते हैं तो आपका ज़ौक़ बदल चुका होता है। नज़में देखते रहना नहीं सिखाती, नज़में आंखों का इम्तिहान बन गई हैं। ये ज़ौक़ और कानों का इम्तिहान थी, ये अल्फाज दोस्ती का इम्तिहान थी। और ये इस बात से बाहर आ जाए, बच्चे को क्या पता, उसको तो मशगूल करना है। भाई सिर्फ 7 से 9 साल में तरबियत होती है, उसके बाद तो ज़ोर आजमाई होती है। उसके बाद कोई तबरेज़ ही आए तो आए, आपकी ज़िंदगी को बदले। आप बदज़ौकी को अगर सुलह कर चुके तो पूरी देखिए, ज़ौक़ तो फिर म्यूट हो गया ना कायनात में। तो अब आप जब जाएंगे भी बड़े होकर तो देखेंगे नहीं उसकी तरफ, वरना हमारे मुल्क में लोग किताबें ना पढ़ रहे होते, लोग हर लम्हे मसरूफ़ ना होते, लोग ये न्यूज़पेपर आर्टिकल या न्यूज़ चैनल से जान ना छुड़ा चुके होते, लोग ये सती सती ड्रामे तो ना देख रहे होते, लोग बड़े मुकालमे पढ़ते, बड़ी किताबें पढ़ते, बड़ी नज़में पढ़ते, बड़ी साइंस पढ़ते।
تو اب میں آپ کو سناتا ہوں نندیا پور. اور یہ نندیا پور جب میں نے جو میرے حافظے میں نہیں تو میں نے لکھنی تھی، تو یہ میری بیٹی بنوجا الہی، جس کو میں بانو کہتا ہوں، انہوں نے لکھی ہے. اور دیکھیے کہ اس نے لکھتے ہوئے کہا کہ واقعی میرے ذہن میں اب دور سے دور ایک مقام آ چکا ہے. میرا دور پہلے سے زیادہ بڑا ہو چکا ہے. میرا دور اب یہاں تک نہیں رہا کہ دکان سے آگے یا مال سے آگے. میرا دور بہت بڑا ہو گیا بابا. نندیا پور دور، بہت ہی دور یہاں سے، اور اس سے بھی دور ندی ایک نکلی ہے جہاں سے، اور اس سے بھی دور دلدل ہے گہری سی جہاں پر، دلدل سے بھی دور جنگل میں ہے بڑھیا کا گھر، جنگل سے بھی دور. یاد ہے اس کو ایک کہانی ہے اس میں ایک حور، خود ہے یہ ایک ملک کی رانی، ملک ہے نندیا پور. اس جنگل کو دیکھوں گا میں جنگل سے بھی دور، حور کے ملک میں جاؤں گا، یعنی نندیا پور. اور دنیا والوں یہ نظم بانو نے پھر مجھے لکھ کے دی. تو یہ آپ دیکھیے کہ نظمیں ہمارے بچوں کو حافظے سے آگے لے کر جاتی تھیں اور ان کے شعور پر دستک دیتی تھیں، نت نئے رنگ لے کر، نت نئی آوازیں لے کے، نت نئی جیومیٹریکل شیپس لے کر، اور ان کے ذہن کے زاویے کو تبدیل کرتی تھی اور ان کے ذہن میں وسعت لاتی تھیں. پورے سکولنگ کا مقصد بنے بنائے سوالات بچوں کے ذہن میں ٹرالیوں کی صورت میں ٹھوسنا نہیں ہے کہ ان لوڈ کر دو. پورے کے پورے سکولنگ کا ایک ہی مقصد ہے. یہ نظریہ، یہ بات، یہ چیپٹر پڑھنے سے بچے کے ذہن میں وسعت آ رہی ہے. کیونکہ آپ کتنی کتابیں پڑھا لیں گے، کتنے نظریات پڑھا لیں گے، کتنے چیپٹرز کتنے مضامین پڑھا لیں گے، کائنات ان سب سے بہت بڑی ہے. تو ذہن کو کیوں نہ اتنا بڑا بنا لوں. وہ جس طرح اقبال فرماتے ہیں فلک جس طرح آنکھ کے تل میں ہے، ہم ذہن کی ویسی تربیت کیوں نہ کر لیں کہ آنکھ کے تل میں پورے کا پورا فلک آ جائے. اور بچوں کی تربیت کتنی اہم ہے، تو وہ آپ اقبال نے جو لکھی ہے، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. تو احمد جاوید صاحب فرماتے ہیں کہ یاد رکھنا بدی کو سب سے زیادہ ڈر اس دیے سے لگتا ہے جو بچے کے ہاتھ میں. بچے کے ہاتھ میں آج کیا ہے وہ مجھے ضرور بتائیے گا. اللہ تعالیٰ ان قوموں کو کیوں نہ فروغ دیں کہ آسٹریلیا نے بین کر دیا سوشل میڈیا، اور یوٹیوب بچوں کا علیحدہ ہے. ہم اس پہ اتنی فکر نہیں کرتے، ہم اپنی اگلی نسل کے بارے میں حساس نہیں ہیں. یاد رکھیے گا ہمارا دور گزر گیا. وہ اقبال نے جاوید نامہ میں کہا میں مایوس ہو گیا ہوں اپنی وطن کے، اپنے ملک کے، اپنے لوگوں سے، اپنے بزرگوں سے، ضعیفوں سے. اب مجھے امید ہے جاوید نامہ، بلکہ بڑی پیاری بات خورشید ندیم صاحب نے کی، جاوید سے مراد ان کا بیٹا بھی ہو سکتا ہے اس کے نام، اور جرنی آف ایٹرنیٹی بھی ہو سکتا ہے، ایک لامتناہی زندگی کا خواب. مگر یہ تمام نوجوان، ان جاوید سے مراد ان کا بیٹا نہیں ہے، وہ ان کا بیٹا تمام نوجوانوں کا استعارہ تھا ان کے لیے. کہ وہ میں ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں بھائی اس نے ایک مانگا گرامو فون، اس کو نظم لکھ دی، دیا ریش میں اپنا مقام پیدا کر. تو ڈاکٹر فاطمہ نے بڑی پیاری بات کی، یار کتنا بڑا باپ تھا، بیٹے نے گرامو فون مانگا، اس نے ڈانٹا بھی ہوگا یا جو بھی، نظم بھی پوری لکھ دی کہ دل خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کر، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خود ہی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر. یار کتنی بڑی آوازیں اس نے بیٹے کو تحفہ کر دیں. اب اس کا ذہن چھوٹی چھوٹی غلط سطحی فوری آوازوں کے اوپر وہ کان نہیں دھر لے گا. تو اب یہ دیکھیں ہمارے لیے فکر کی بات ہے، ہمارے بچے کون سی نظمیں انگریزی میں پڑھوائیں نظمیں بڑی، رابرٹ فراسٹ کی، ورڈز کی، مناظر رکھیے ان کے آگے، ایلیٹ کے. چھوٹا بچے بھائی چھوٹا ہے، چھوٹا چھوٹا کرتے جب گھر بناتے ہیں تو زمین بالکل صاف ہوتی ہے نا، گھر تو نہیں ہوتا، تو فاؤنڈیشن بھی کچی ڈال لیا کریں. فاؤنڈیشن ہے، فاؤنڈیشن میں تو مہنگا سیمنٹ، مہنگی بجری، مہنگا سریا ڈلتا ہے، اوپر تو کچھ بھی چل جاتا ہے. آپ پیسے بچا رہے ہوتے ہیں کہ آگے اچھا پڑھائیں گے، اور بچپن میں ہم نے ان کو ٹی ویوں اور یوٹیوب اور ایسے چھوڑا ہوا ہے، آؤٹ سورس کر دی ہم نے تعلیم. ہم مانتے ہی نہیں ہمارے بچے خاص ہیں. خاص ہوں تو بتائیں خاص چیز کہاں ہوتی ہے؟ مہنگی گھڑی، مہنگا فون، ایسے ہر وقت آپ کی آنکھ آپ کی توجہ میں. تو بچے کے ساتھ فقط پلاٹ اور گاڑیوں اور فون نہ شیئر کریں. اس کو اس سے پتہ چلے وصیت میں باپ لائبریری دے گیا،
نظمیں دے گیا، آوازیں دے گیا، وہ میرے ساتھ رہیں گی۔ یہ نہ ہو کہ ہمارے بچے ہمارے جانے کے بعد ہمیں دیوار کی صورت میں یاد کریں، کتاب کی صورت میں یاد نہ کریں۔ جن باتوں پہ مجھے اقبال پسند آتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو لیگسی میں کتابیں دے کے گئے، شاعری دے کے گئے، فیض اپنی نسل کو، اپنے خاندان کو کتابیں دے کے گئے، ایک نام دے کے گئے، نندیا پور دیں۔ تو اس کے کچھ اشعار پھر سنتے ہیں ذرا آخر سے۔ اس جنگل کو دیکھوں گا میں جنگل سے بھی دور۔ بچے کے ذہن میں جو بھی جنگل آج طے ہوا تھا، جنگل سے بھی دور، یعنی کہ اب اس کو ذہن میں ایک دیس آباد کرنا ہے۔ حور کے ملک میں جاؤں گا، یعنی نندیا پور۔ اور یہ نظمیں بچوں کو اپنی ماؤں کی گود سے سر اٹھائے بغیر دنیا کا سب سے دور کا جنگل دکھا دیتی تھیں، اور اپنی ماؤں کی گود جیسی محفوظ جگہ پہ رہتے ہوئے انہیں دلدل پڑھا دیتی تھی۔ یہ اتنی عظیم نظمیں تھیں کہ بچہ دلدل سے مانوس ہو جاتا تھا، دلدل میں پاؤں رکھے بغیر۔ خدا کرے ہمارے گھروں میں یہ نظمیں واپس آئیں، ذمہ داری واپس آئے، اور انگریزی نظمیں بھی سننی ہیں تو وہ بلند نظمیں ہمارے ہاتھ آئیں جو ہمارے بچوں کو عظیم و شان انسان بنانے کے لیے ان کے ذہن میں جو مواد چاہیے وہ ڈالیں، اجلی آوازیں ڈالیں، خوبصورت آواز ڈالیں۔ ورنہ پھر وہی بات کہ جب پستول کا فائر گو کے فصل زمین کی طرف ہو، درخت کے بیٹھے پرندے اڑ جائیں گے اور پھر وہ کبھی واپس نہیں آئیں گے۔